اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, جب بھی کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں, یتلون کتاب اللہ, اللہ کی کتاب پڑھنے کے لیے جمع ہوتے ہیں. ہم لوگ کیا کرنے آئے ہیں یہاں پہ؟ سیکھنے, قرآن سیکھنے آئے نا, اللہ کے قرآن کے بارے میں سیکھنا ہے نا. آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ قرآن سیکھ رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سیکھ رہے ہیں, اسلام کو سیکھ رہے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم اچھی چیز کے لیے جمع ہوتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں پہ چار چیزیں ہوتی ہیں. وہ اتدا رسول ہوں بین ہوں, اس کا درس کرنے کے لیے, قرآن کا درس کرنے کے لیے, اور ایک اور حدیث میں آتا ہے علم سیکھنے کے لیے, نالج کے لیے. ہم لوگ دین کا علم سیکھنے کے لیے کر رہے ہیں نا یہ. تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ چار چیزیں ہوتی ہیں. الا نزلت علیہم السکینہ, ان کے اوپر اطمینان نازل ہوتا ہے. اطمینان معلوم ہے؟ سکون, دل کو اچھا لگے, سکون. ایسا لگتا ہے کبھی دل کو پریشان ہو, ٹینشن ہے, اور کبھی لگتا ہے سکون ہے, اچھا لگ رہا ہے. ہاں ہاں, کبھی ہوتا ہے. تو دل کو سکون کہاں ملتا ہے معلوم ہے؟ اللہ کے کلام سیکھنے میں ہے. ہاں, قرآن سیکھنے میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سیکھنے میں دل کا سکون ہے. الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ, اللہ کی رحمت آ کے کور کر لیتی ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وحفتہم الملائکہ, فرشتے کیا کرتے ہیں؟ گھیر لیتے ہیں. گھیر لیتے کا مطلب سراؤنڈ. اتنے سارے فرشتے آتے ہیں کہ وہ لوگ سراؤنڈ کر لیتے ہیں. کس کو سراؤنڈ کرتے ہیں؟ کن لوگوں کو؟ جو سیکھ رہے ہیں. کیا سیکھ رہے ہیں؟ قرآن سیکھ رہے ہیں, قرآن کا درس, اسلام کی نالج, علم سیکھ رہے ہیں. وہ جگہ, وہ مجلس, وہ گیدرنگ جہاں لوگ سیکھ رہے ہیں, اسے فرشتے کیا کر لیتے ہیں؟ حفتہم الملائکہ, فرشتے کیا کرتے ہیں؟ اور پتا ہے آپ کو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتنے سارے فرشتے آتے ہیں ایک کے اوپر ایک, الا سمائی دنیا. ایک حدیث میں آتا ہے کہ دنیا کے آسمان تک اتنے سارے فرشتے آتے ہیں. اور دیکھ کتنا ان کو پسند ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایسے بہت سارے فرشتے ہیں جو دنیا میں گھومتے ہیں, اور وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کہاں پر کون سی دین کی بات ہو رہی ہے, قرآن کی بات ہو رہی ہے, اسلام کی بات ہو رہی ہے, ذکر, اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, اللہ کی یاد کی بات ہو رہی ہے. ہم لوگ کس کی یاد کی بات کر رہے ہیں؟ اللہ کی بات کر رہے ہیں نا. ہاں, تو کیا کرتے ہیں فرشتے ہوتے ہیں جو کیا کرتے ہیں؟ گھومتے ہیں دنیا میں. جہاں پر ان کو دکھتا ہے کہ یہاں پر اسلام کی بات ہو رہی ہے, دین کی بات ہوتی ہے, تو وہاں پہ کیا کرتے ہیں فرشتے؟ وہاں پہ آ جاتے ہیں. ہاں, آ کر کے کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ پکڑتے نہیں ہیں, وہ نہیں پکڑتے نہیں ہیں, وہ لوگ بھی سنتے ہیں, ان کو پسند ہے. تو ایسے فرشتے آتے ہیں. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِيمَنْ عِنْدَهُ, اور اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بتاتا ہے انہیں جو اللہ کے قریب ہے. جو اللہ کے قریب ہے اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بتاتا ہے انہیں. ہاں, تو ہم نے دیکھا کہ ایسے بھی فرشتے ہوتے ہیں. ہاں, اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.